السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی نیو ولاگ۔ تو آج کا ولاگ بہت ہی انٹرسٹنگ، بہت ہی زبردست، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کے سلسلے میں آج مسجد میں ایک عظیم و شان جو ہے نا میلاد کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں مختلف نعت خوان انشاءاللہ ہوں گے، وہ اپنے نذرانہ عقیدت پیش کریں گے۔ اور اس میں جو ہم نے مہمان کو طلب کیا ہے ان کا نام ہے حضرت مولانا حافظ عزیز الدین کوکب صاحب۔ بلا تاخیر انشاءاللہ چلتے ہیں مسجد کی طرف، تو آپ کو بھی انشاءاللہ اپنے بلاگ میں لیں گے۔ انشاءاللہ آئی ہوپ آپ کو یہ بلاگ بہت ہی پسند آئے گا، تو چلے چلتے ہیں۔ اور ماشاءاللہ مسجد کو خوبصورت لائٹوں سے سجایا گیا ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد لگ رہی ہے۔ ما شاء الله بہت ہی خوبصورت مسجد ہے ہماری۔
ذکر سنا ہم حضرات بھی تشریف لائیں گے اور اپنی حاضری مائی فرمائیں گے. نعرہ تکبیر اللہ اکبر یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ تحقیق نعرہ حیدر یا علی علماء مسلم زندہ باد. وأقيموا الوزن
شروع ہونے والا ہے، ذرا بیدار ہو کر کے بیٹھنا ہے تاکہ برادری محترم کو پتہ چلے کہ میں ان لوگوں کے پاس آیا ہوں جو اپنے دلوں میں رسول مکرم، نور مجسم، نیر اعظم، قبلہ عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا دیا جلا کر کے بیٹھے ہیں۔ میں زیادہ وقت نہیں لے رہا، صرف اعلان کرنا چاہ رہا ہوں، اللہ برادری محترم حضرت علامہ مولانا محمد عزیز الدین قوقب صاحب دعوت فیوزہم کو دعوت خطاب دے رہا ہوں، تو ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائے اور حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جو ہے۔ السلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وعترته أجمعين۔ أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين۔ صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم۔ شوق توجہ ردب سے عرض کیجیے، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك وأهل بيتك وأزواجك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا إمام القبلتين وعلى آلك وأصحابك وأهل بيتك وأزواجك يا جدل اسدائی۔ سے خوش نصیب مسجد حضرت خطیب محترم جناب علامہ حافظ محمد عارف تبسم صاحب مسجد کی منتظمہ کمیٹی اور وہ تمام خوش وقت اہل ایمان جنہیں آج کی اس محفل ذکر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں کسی بھی حیثیت سے خدمت کی سعادت نصیب ہوئی، دعا ہے پروردگار عالم جل جلالہ اپنی شان کے لائق آپ کے شوق اور محنت کو قبول فرمائے۔ آمین۔ بزم خیر میں موجود تمام مقتدر محترم محتشم حضرات علماء اہل سنت موجود ہیں، تو بہت تعظیم اور قدر کے لائق سادات کرام، ذیقار بزرگوں، میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، میرے پیارے پیارے بچوں، تلاوت کردہ فرمان رب العزت جل جلالہ کی روشنی میں کچھ کلمات توصیف رسالت مآب علیہ الصلوۃ والسلام آپ خوش نصیب سامعین کے توسل سے اپنے آقا کی بارگاہ میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا۔ وحدہ اللہ شریف جل جلالہ ہم سب کو دارین کی عافیت نصیب فرمائے۔ آمین۔
علیم و خبیر ہوں، موت و حیات کا خالق و مالک ہوں، ساری کائنات کو لمحوں کی بنیاد پر نگاہ قدرت سے ملاحظہ فرمانے والا، سبحان اللہ، میں صرف حمد عرض کرنے کی سعادت نہیں حاصل کر رہا، ان کلمات کی ادائیگی کے پیچھے مفہوم پوشیدہ ذرا توجہ فرمائیے، سبحان اللہ، علیم و خبیر، ازل ابد یہ استعارے صرف کھوپڑی کو مطمئن کرتے ہیں، ورنہ ازل بھی اسی کا ہے اور ابد بھی اسی کا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ابتدا و انتہا کی قید سے پاک، جس بشر نے قیام قیامت سے چند گھڑیاں پہلے پیدا ہونا ہے، پیدا ہوتے ہی اس کے دل کی دھڑکن کی کیفیت کیا ہوگی، اس کیفیت کو آج جاننے والا، سبحان اللہ، ارشاد فرماتا ہے قد جا آکم، سبحان اللہ، قد جا کم، سبحان اللہ، جا الگ معنی رکھتا ہے، کم ضمیر خطاب جمع کی الگ معنی رکھتا ہے، سبحان اللہ، میں پھر اپنی بات دہرا رہا ہوں، زندگی اور موت کا خالق و مالک، موت کے فیصلے کرنے والا، اگر میں اور آپ قبر نبی سے آگاہ ہیں تو رب کیوں نہیں ہوں، اگر میں اور آپ پاک نبی کے وصال کے قائل ہیں تو اللہ کو خبر نہیں ہوں، میں یہاں تک آنا نہیں چاہ رہا تھا، آج جلدی اس لیے نہیں آؤں کہ آپ کا وقت بچانا چاہتا ہوں، اپنے بچانا چاہتا ہوں، وہ مالک بغیر لمحوں کے تعطل کے مسلسل جگہ جگہ فرما رہا ہے قد جاءکم، سبحان اللہ، لقد جاءکم رسول من انفسکم، قد جاءکم برہان من ربکم، تحقیق آ گیا، آ گیا، آ گیا، میں پروردگار جل جلالہ کی عطا کردہ خبر پیش کر رہا ہوں، ذرا دماغوں کی کھڑکیاں بند کیجیے اور کلیجے کی کھڑکی پر کھولیے، ذرا بات جلدی سمجھ آ جائے گی آپ کو، چونکہ عقل عیار ہے سو بھیس بدل لیتی ہے، سبحان اللہ، عقل عیار ہے سو بھیس بدل لیتی ہے، عشق بے چارہ نہ ظاہر ہے نہ ملا نہ حقیق، اور امام علیہ سنت مجدد دین و ملت عظیم المرتبہ عظیم البرکت سیدی امام احمد رضا محدث بریلوی علیہ رحمت نے کہا تھا، طیبہ نہ صحیح افضل، مکہ ہی بڑا ظاہر، پر ہم اس کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی ہے، میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں آ گیا ہے، پھر کچھ دیر کے بعد اعلان ہوا
لیکن اگر یہی ایک شخص زہرہ ہو پیدائشی نبینا پیدائشی زہرہ اور وہ بہن کوئی نہیں آیا کسی نے کچھ نہیں کہا تو عقل والے کے بہن کے آنے والا آیا ہے کہنے والا بولا ہے تمہیں نظر اس لیے نہیں آیا کہ تم آنکھوں سے محروم ہو سننے کی صلاحیت سے محروم ہو تو اس اندھے کو اپنے اندھے پن پر اس بہرے کو اپنے بہرے پن پر ماتم کرنا چاہیے آنے والے کا انکار ممکن نہیں ہے اس لیے سے آنے والے کا اعلان اگر کوئی مستی کر رہا ہوگا تو غور کی جنابی والا اجازت تھی جو حدث کر رہا ہوگا غور کرنے کی اجازت تھی کوئی مجتہد کر رہا ہوگا غور کرنے کی اجازت تھی کوئی مجدد کر رہا ہوگا غور کرنے کی اجازت تھی کوئی علامہ صاحب کر رہے ہوتے غور کرنے کی اجازت تھی کوئی لیڈر کر رہا ہوگا غور کرنے کی اجازت تھی کوئی لیکچرار کر رہا ہوگا غور کرنے کی اجازت تھی کوئی ریسرچر کر رہا ہوگا غور کرنے کی اجازت تھی چونکہ ان میں سے کسی کی خبر ہوئی کبھی نہیں ہے جو بھی خبر دینے والا ہوگا خبر زمین ہوگی
اچھا آپ آگے چلتے ہیں جی بس یہ بات مکمل ہو گئی تقریباً. سمجھدار لوگوں کے لیے اتنا کافی ہے, میں نے دعا بھی لے لی, اب تک پیغام بھی پہنچ گیا. قد جاءکم من اللہ, اللہ والوں ہے. کہاں سے آئے؟ اللہ کی طرف سے. جو آنے والا ہے وہ کون ہے؟ نور. سبحان اللہ, سبحان اللہ. لفظ نور کے جڑی دو پیش آنگی نا تنوین, یہ تنوین سیکھنے واسطے اصل ماں پیو دیا جدائیاں برداشت کر کے مدرسے بچ. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تسان بچے میرے دادا ہی تھوڑے تے مہربانی فرمائے, دس پندرہ سال بعد تمہوں بندے کے پتروں کو پڑھیا ایک بھی نہیں لبن لگا, سارے انٹرنیٹ نے چھا گیا, گوگل نے چھا گیا. جبکہ ہمارے خالق کا فیصلہ کیا ہے کہ بشر کو بندہ, بندے کو باکمال, باکمال کو محبوب بنانے کے لیے اللہ نے بندوں کو بھیجا ہے, مشینوں کو نہیں. سبحان اللہ. چونکہ گھر میں ایسا ماحول میں نے زندگی بھر ہو گئی میں نے رکھا ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے. انہیں کیسا ہوا ہے ماشاء اللہ ملاد جان؟